نکاح، جی ہاں نکاح، آج کی اس ویڈیو میں نکاح کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ نکاح اگر 12-13 سال میں بچے بچیاں بالغ ہو رہے ہیں اور 25-30 سال تک نکاح نہیں ہو رہا تو یہ جنسی مریض بھی بنیں گے اور گناہ بھی کریں گے۔ نکاح وقت پہ نکاح اولاد کا حق ہے، اس میں تاخیر والدین کو گناہ گار کرتی ہے۔ غیر شادی شدہ جوان لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے کی طلب رکھتے ہیں اور یہ ایک فطری ضرورت ہے، لہذا اپنے بالغ بچے بچیوں کے نکاح کا بندوبست کریں۔ نکاح انسانوں کا طریقہ ہے، جانور بغیر نکاح کے رہتے ہیں اور رہ سکتے ہیں۔ بھوک پیاس کے بعد بالغ انسان کی تیسری اہم ضرورت جنسی تسکین ہے، اور جب جائز ذریعہ نہ ہو تو بچہ یا گناہ اور ذہنی بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ انسان کی جنسی ضرورت کا واحد باعزت حل نکاح ہے، اور اگر نکاح نہیں تو زنا عام ہوگا، یہ عام فہم نتیجہ ہے۔ بدقسمتی کی انتہا، مدارس یونیورسٹی میں بڑے بڑے لڑکے اور لڑکیاں بغیر نکاح علم حاصل کر رہے ہیں اور والدین کو نکاح کی پرواہ ہی نہیں۔ سب سے پہلے آپ کو اپنے چینل راز و نیاز پر خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اپنی بچیوں کے سروں پر دوپٹہ ڈالنے کا مقصد تب پورا ہوگا جب ان کا نکاح وقت پر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے معاشرتی اعمال میں سے نکاح کو سب سے آسان رکھا ہے۔ والدین اپنی اولاد پر رحم کریں اور وقت پر نکاح کا بندوبست کریں۔ یہ کوئی فیس پوسٹ نہیں ہے، ایک درس ہے جو والدین کی ضرورت ہے، حیائی کو روکنے کا، گناہوں سے اپنے بچوں کی حفاظت کرنے کا ذریعہ ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو نکاح کے بارے میں۔ امید ہے کہ دوسری ویڈیو کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اسے لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں کسی نئے موضوع کے ساتھ، جب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔